Dear students, in this tutorial we are going to discuss cell wall. सबसे पहले cell wall की definition देखें. What is cell wall? Outermost boundary of the plant cell. Plant cell का जो सबसे outermost border है, उस outermost border को हम कहते हैं cell wall. यहाँ पे आपका पहला MCQ क्लियर होता है कि cell wall ये किस चीज़ से बना होता है. सो ये 40 to 50% सेलुलोज से बना होता है, जो कि एक पॉलीसेकेराइड है. कुछ और इम्पोर्टेंट MCQ यहाँ पे क्लियर करेंगे. सेल वॉल सिर्फ प्लांट में मौजूद होता है या जो दीगर किंगडम्स है इनमें भी पाया जाता है. याद रखें, बैक्टीरिया में भी सेल वॉल होता है, फंजाई में भी सेल वॉल होते हैं और प्रोटिस्ट में भी सेल वॉल होते हैं. लेकिन वाहिद किंगडम एनिमल किंगडम है जिनमें सेल वॉल मौजूद नहीं होता. एनिमल किंगडम का सबसे बाहर जो वॉल है या जो मेम्ब्रेन है उसको हम सेल मेम्ब्रेन कहते हैं. ठीक है, उसमें सेल वॉल नहीं होता. लेकिन बैक्टीरिया का सेल वॉल ये म्यूरिन से बना होता है और फंजाई का सेल वॉल चिटिन से बना होता है और प्रोटिस्ट का सेल वॉल भी ज़्यादातर सेलुलोज से बना होता है. म्यूरिन क्या है? ये पेप्टाइडोग्लाइकेन है, यानी ये प्रोटीन और शुगर से बना होता है. और ये चिटिन भी पॉलीसेकेराइड है. सेलुलोज तो आप जानते हैं पॉलीसेकेराइड है. तो जहन में रखें, जो सेल्स है चाहे वो आइसोलेटेड हो चाहे वो टिश्यू के अंदर हो, प्लांट के तमाम सेल में सेल वॉल मौजूद होता है. लेकिन कोई ऐसा सेल है जिसमें सेल वॉल नहीं होता? यस ऑफ कोर्स, ऐसा सेल है जिसमें सेल वॉल मौजूद नहीं होता. ये MCQ में आ सकता है, बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिए. स्यूट्यूब एलिमेंट आपने नाम सुना होगा. ये असल में फ्लोएम सेल है और ये असल में फूड को ट्रांसपोर्ट करता है प्लांट के बड़, खासकर एंजियोस्पर्म में मौजूद होता है. तो इसमें सेल वॉल मौजूद नहीं होता. सेल वॉल किसने डिस्कवर किया था? सेल वॉल वाज डिस्कवर्ड बाय रॉबर्ट हुक, जिन्होंने ऑलरेडी सेल को भी डिस्कवर किया था 1665 में. किस चीज़ में डिस्कवर किया था? ओक ट्री में. ओक ट्री क्या होता है? बलूत का जो दरख्त होता है, इसको हम ओक ट्री कहते हैं और ये मेडिटेरेनियन सी और इन जगहों में होता है, इनके इर्द गिर्द इलाकों में ज़्यादातर होते हैं. इसका जो कॉर्क सेल है या कॉर्क टिश्यू है, जो आउटर लेयर होता है, उसको हम कॉर्क सेल या टिश्यूज़ कहते हैं. इनमें सबसे पहले रॉबर्ट हुक ने सेल वॉल को देखा. अब ये सेल वॉल, इसकी फॉर्मेशन यानी ये कहाँ से आता है? आपके बुक में इसके लिए सिक्रीशन का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है. बुक में लिखा है सेल वॉल इज सिक्रीट बाय प्रोटोप्लाज्म ऑफ द सेल. प्रोटोप्लाज्म से सेल वॉल सिक्रीट होता है. लेकिन प्रोटोप्लाज्म के अंदर तो आपको पता है ऑर्गेनेल्स भी होता है, न्यूक्लियस भी होता है. ठीक है, ये सारी चीज़ें होते हैं. कौन सा स्पेसिफिक ऑर्गेनेल है जिससे सेल वॉल सिक्रीट होता है? तो गोल्गी अपरेटस, ये आप याद रखिए, MCQ में आ सकता है. एक ऐसा ऑर्गेनेल है जो कि सेल वॉल को सिक्रीट करता है. सेल वॉल की थिकनेस क्या होती है, यानी इसकी मोटाई कितनी होती है? सो ये वेरियस हो सकता है ऑर्गेनिज्म टू ऑर्गेनिज्म. इसकी जो थिकनेस है वो डिफरेंट होगा. मिसाल के तौर पर बैक्टीरिया का सेल वॉल की थिकनेस फंजाई से डिफरेंट होगा, इस तरह प्रोटिस्टा से डिफरेंट होगा. ऑर्गेनिज्म टू ऑर्गेनिज्म भी एक दूसरे से डिफरेंट है. अगर हम सिर्फ प्लांट में स्पेसिफिकली बात करें, सो प्लांट में सेल टू सेल सेल वॉल डिफरेंट हो सकता है. एक सेल का सेल वॉल ज़्यादा थिकनेस इसकी होगी, दूसरे की थिकनेस कम होगी. एवरेज थिकनेस जो आपके बुक में लिखा है 1 माइक्रोमीटर से लेकर 5 माइक्रोमीटर तक इसकी थिकनेस हो सकती है. अब अगर हम लेयर्स की बात करें, सेल वॉल कितने लेयर से बना है, तो याद रखिए आपके बुक में 3 लेयर्स लिखे हैं कि सेल वॉल 3 लेयर से बना है. और वो कौन से लेयर हैं? मिडल लेमेला, प्राइमरी वॉल और सेकेंडरी वॉल. टर्शरी वॉल आपके बुक में नहीं लिखा है, लेकिन बाद सेल में टर्शरी वॉल भी होता है. सो द फर्स्ट वन इज़ मिडल लेमेला. मिडल लेमेला क्या है? मिडल लेमेला असल में जो नाइबरिंग सेल्स है इनके बीच में ये ग्लू की तरह या सीमेंट की तरह काम करता है और नाइबरिंग सेल्स को एक दूसरे के साथ अटैच करते हैं. मिसाल के तौर पर यहाँ पे एक और सेल होगा ना, यहाँ से मैं ड्रा करता हूँ यहाँ. ठीक है, ये आप देखें, ये जो आपको ग्रीन कलर में नज़र आता है, ग्रीन कलर में जो मैंने लिखा भी ग्रीन में है, ये मिडल लेमेला है. तो ये एक सेल हो गया, यहाँ से इस तरह कुछ बाहर होगा. और ये दूसरा सेल है, ये जो ब्लू वॉल है ना, और इसके पर ब्लैक और पर रेड, ये दूसरा सेल है और ये एक सेल है. तो इन दोनों सेल्स को मिडल लेमेला ने अटैच किया है. तो ये सेल्स को एक दूसरे के साथ अटैच करते हैं, सीमेंट करते हैं या एक दूसरे के साथ
ان کو ہولڈ کرتے ہیں، ٹھیک ہے. تو آپ کے بک میں لکھا ہے کہ مڈل لیمیلا کی تھکنیس 1 مائکرو میٹر ہوگی، یہ آپ یاد رکھیں. تھکنیس اس کی کتنی ہوگی؟ 1 مائکرو میٹر. اس کے علاوہ مڈل لیمیلا کے بارے میں ایک اور پوائنٹ لکھا ہے کہ مڈل لیمیلا کیا ہوتا ہے؟ لیگنیفائڈ ہوتا ہے. واٹ از مین بائی لیگنیفائڈ؟ لیگنیفائڈ کا مطلب ہے جب لیگنن یہ جو سیل وال ہے اس کے میٹرکس میں، سیل وال کے میٹرکس میں لیگنن کی ڈپوزیشن ہو جائے تو پھر اس کو ہم لیگنیفائڈ وال کہتے ہیں. پھر یہ سیل وال بالکل سخت ہو جاتا ہے، ٹف ہو جاتا ہے. سو جو ووڈی ٹیشوز ہے اس میں مڈل لیمیلا جو ہے یہ لیگنیفائڈ ہوتا ہے. اس کے بعد جب مڈل لیمیلا سے ہم اندر جائے تو جو بلو کلر میں آپ کو نظر آتا ہے، یہاں پہ بلو میں لکھا بھی ہم نے، اس کو کہتے ہیں پرائمری وال. پرائمری وال سب سے پہلے بنتا ہے، ڈیولپنگ میں سب سے پہلے پرائمری وال ہوتا ہے. اگر ہم اس کے ڈائمیٹر کی بات کریں تو یہ 1 مائکرو میٹر سے لے کر 3 مائکرو میٹر تک ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے. پرائمری وال مور الاسٹک بھی ہو سکتا ہے، مور الاسٹک، اور لیس الاسٹک بھی ہو سکتا ہے، یہ آپ یاد رکھیں. اور یہ آپٹیکلی ایکٹیو بھی ہوتا ہے. اگر ہم اس کی کمپوزیشن کی بات کریں تو پرائمری وال میں زیادہ تر پولیسیکرائڈ ہوتا ہے. کون سے پولیسیکرائڈ؟ سیلولوز ہوتا ہے اس میں ہیمی سیلولوز ہوتا ہے، اس میں پیکٹن وغیرہ، یہ سارے پولیسیکرائڈ اس کے اندر موجود ہوتے ہیں. اس کے بعد یہ جو بلیک کلر میں آپ کو نظر آتا ہے اس کو ہم کہتے ہیں سیکنڈری وال. سیکنڈری وال پرائمری وال کے اندر ہوتا ہے، انسائڈ دا پرائمری وال، ٹھیک ہے. اور یہ پرائمری وال کے بعد بنتا ہے. اس کی اگر ہم تھکنیس کی بات کریں، یہ 5 سے لے کر 10 مائکرو میٹر ڈائی میٹر میں ہو سکتا ہے. اور آپ کے بک میں اس کے لیے لفظ لکھا ہے کہ یہ ریجڈ ہوتا ہے، ریجڈ. میں نے آپ کو بتایا نا، پرائمری وال کے لیے لفظ لکھا ہے کہ یہ الاسٹک ہوتا ہے، مور اور لیس الاسٹک. اور سیکنڈری وال کے لیے لکھا ہے کہ یہ مور ریجڈ یا لیس ریجڈ ہوتا ہے. پلانٹ میں جو ریجڈیٹی ہے، جو پلانٹ کے اسٹیم میں ریجڈیٹی ہے، جو پلانٹ کے روٹس میں ریجڈیٹی ہے، یہ کس چیز کی وجہ سے؟ یہ اصل میں اس سیکنڈری وال کی وجہ سے ہے. اور یہ ریجڈ یا ہارڈ کیوں ہوتا ہے؟ کیونکہ اس میں لیگنیفیکیشن ہوا ہوتا ہے. لیگنیفیکیشن میں نے آپ کو بتایا واٹ از لیگنیفیکیشن، دا ڈپوزیشن آف لیگنن، ٹھیک ہے. اسی وجہ سے یہ بہت زیادہ ہارڈ ہوتا ہے اور پلانٹ کو یہ سپورٹ دیتا ہے. اور جو پرائمری وال ہے، یہ لیوز اور یہ برانچز اور یہ جو ینگ سٹیمز ہے، یہاں پہ یہ اکثر پائے جاتے ہیں. اس میں الاسٹسٹی ہوتی ہے. وہ پارٹس جو میں نے آپ کو بتایا یہ اس پرائمری وال کی وجہ سے الاسٹک ہوتے ہیں. اور یہ بھی جو ہے آپٹیکلی ایکٹیو بھی ہے اور کرسٹلائن بھی ہے. اس کے علاوہ اگر ہم اس کی کمپوزیشن کی بات کریں تو سیکنڈری وال بھی کس چیز سے بنا ہے؟ پولیسیکرائڈ سے. پولیسیکرائڈ میں سیلولوز بھی اس میں ہوتی ہے. اس کے علاوہ پرائمری وال میں ہیمی سیلولوز بھی ہوتی ہے. اس کے علاوہ فینولک کمپاؤنڈز یعنی OH فنکشن گروپ والے کمپاؤنڈز میں اس میں ہوتے ہیں. لیگنن بھی اس میں موجود ہوتی ہے، لیگنن. اس کے علاوہ منرلز جس طرح کیلشیم ہو گیا، اس کے علاوہ میگنیشیم ہو گیا، پوٹاشیم ہو گیا، سیلیکا ہو گیا، یہ سارے جو منرل ہے یہ بھی سیکنڈری وال میں موجود ہوتی ہیں. اور یہ جو ریڈ کلر میں آپ کو نظر آتا ہے، یہاں پہ جو ریڈ میں ہم نے لکھا بھی ہے، یہ اصل میں ٹرشری وال ہے جو آپ کے بک میں نہیں ہے. سو اس کے ڈسکس کرنے کی ضرورت بھی نہیں ہے. آخر میں ہم فنکشن ڈسکس کرتے ہیں. سیل وال کی فنکشن کیا ہے؟ واٹ از دا فنکشن آف سیل وال؟ سو فرسٹ فنکشن آپ لکھیں پروٹیکشن. سیل وال پروٹیکٹ کرتا ہے کس چیز کو؟ سیل کو. کس چیز سے؟ باہر سے کوئی بھی ہازارڈ آتا ہے، کوئی بھی خطرہ محسوس ہوتا ہے، کوئی بھی پریشر آتا ہے اور سیل کو پروٹیکٹ کرتا ہے. دوسرا فنکشن کیا ہے؟ سپورٹ. یہ پلانٹ کا جو سیل ہے اس کو سپورٹ دیتا ہے، پلانٹ کو بھی سپورٹ دیتا ہے یہ سیل وال. پلانٹ اس کی وجہ سے کھڑا ہوتا ہے. تھرڈ فنکشن آپ نوٹ کریں، یہ جو پلانٹ کا شیپ ہے یہ بھی سیل وال کی وجہ سے مینٹین رہتا ہے. اس کے علاوہ جو پلانٹ میں ریجڈیٹی ہے، ریجڈیٹی ابھی ہم نے ڈسکس کیا، یہ بھی اس کی وجہ سے ہوتا ہے. اور جو الاسٹیسٹی ہے پلانٹ میں، یہ بھی سیل وال کی وجہ سے ہوتی ہے. اس پہ آپ سب پہ آپ 2-3 لائن لکھ سکتے ہیں. الاسٹیسٹی یا فلیکسیبلٹی. اس کے علاوہ یہ ٹرانسپورٹیشن کا کام بھی کرتا ہے.
کس طرح ٹرانسپورٹیشن کا کام کرتا ہے. یہ سیل وال جو ہے یہ دوسرے سیل کے ساتھ اس طرح اٹیچ ہوتے ہیں نا، تو سیل وال میں اس طرح کے پورز موجود ہوتے ہیں جو ایک سیل سے دوسرے سیل کو ایک دوسرے کے ساتھ اٹیچ کرتے ہیں. ان کو ہم پلازموڈیسمیٹا کہتے ہیں. تو یہ ٹرانسپورٹ مختلف کیمیکلز، مختلف ہارمونز ایک دوسرے کو پاس کرتے ہیں. سو یہ ٹرانسپورٹ کا کام بھی کرتا ہے. اس کے علاوہ واٹر، سلوٹ اور گیسز وغیرہ بھی اس سیل وال سے پاس ہو کے سیل کے اندر چلے جاتے ہیں. جو ٹرانسپورٹ آف واٹر ہے یعنی زائلم ٹیشوز میں، وہ بھی سیل وال کی وجہ سے ہوتی ہے. اور پرائمری سیل وال جو ہے یہ تو بالکل ہائیڈروفیلک ہوتی ہے، اس میں تقریباً 60% واٹر ہوتی ہے. اس کے علاوہ یہ ٹرجر پریشر کو بھی برداشت کرتا ہے. ٹرجر پریشر آپ نے پڑھا ہے 9 کلاس میں. سٹوریج آف فوڈ بھی کرتا ہے. جو سیڈز ہے، سیڈ میں جو سٹوریج آف فوڈ ہے یہ بھی سیل وال کی وجہ سے ہوتی ہے. اور کمیونیکیشن بٹوین سیلز، یہ تو میں نے آپ کو آلریڈی بتایا بھی، یہ بھی سیل وال کے ذریعے ایک دوسرے کے ساتھ کرتے ہیں.